اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کا بھائی ایک نئے نسخے ایک نئے ویڈیو کی جانب سے آپ کے سامنے پیش خدمت ہے۔ تو آپ نے تھمبنیل پہ تو میرا نسخہ دیکھ ہی لیا ہوگا کہ میرے آج کی ویڈیو کا ٹاپک کیا ہے، کہ وہ میرے بھائی جن کو خشک کھانسی آتی ہے نا، آج کل کے دور میں ویسے بھی کرونا کا ٹائم چل رہا ہے تو ویسے بھی سانس کا پرابلم ہو سکتا ہے یا پھر اللہ بچائے ان بیماریوں سے، لیکن کہ جو ٹاپک ہے کہ خشک کھانسی کا حل میں آج آپ کو بتانے لگا ہوں انشاءاللہ ایک دو دن کے استعمال میں ایک دو چیزیں ہیں، ان سے آپ کو مکمل فائدہ ہوگا۔ تو نسخہ بتانے سے پہلے آپ بھائیوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں پریس والے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ چلتے ہیں نسخے کی جانب، کاپی پینسل لیں اور نسخہ نوٹ کریں۔ ہے صرف دو چیزیں اس نسخہ میں، وہ بھی گھریلو ہیں۔ کہ آپ نے کیا کہ پہلی چیز آپ نے لینی ہے گائے کا مکھن۔ گائے کا مکھن آپ نے لینا ہے اور ہو پیور، وہ کیا کہتے ہیں بھینس کا مکھن نہ ہو، ٹھیک ہے۔ آپ نے گائے کا مکھن لینا ہے۔ گائے کا مکھن لینے کے بعد آپ نے جو اس میں دوسری چیز ایڈ کرنی ہے وہ ہے کوزہ مشری، ٹھیک ہے۔ آپ نے مشری پنچار سٹور سے بھی لے سکتے ہیں، اکثر گاؤں دیہاتوں میں یا شہروں میں اکثر جنرل سٹور سے بھی یہ چیز مل سکتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ لے کے آپ نے باریک ان دونوں چیزوں کو پیس لینا ہے۔ پیسنے کے بعد آپ نے اسے ڈبے میں یا جار میں رکھ لینا ہے۔ جب بھی آپ کو خشک کھانسی کی شکایت یا خشک کھانسی کی طلب ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اسے وقفے سے وہ تھوڑی سی لی اور چاٹ لی۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں کے استعمال میں ایک ہفتے کے اندر آپ کی خشک کھانسی ایسے غائب ہوگی کہ جیسے تھی نہیں۔ تو امید ہے کہ میرے بھائیوں کو آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو لاسٹ پہ بھی یہی گزارش ہے کہ میرے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔